बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस्लामाबाद फाइल्स के नए वीलॉग के साथ हम हाजिर हैं। आज हम बात करेंगे पाकिस्तान जो है बहुत तेज़ी के साथ जिना क्लास फ्रिगेट्स पाकिस्तान नेवी के हवाले से हम बात कर रहे हैं, तो उसमें उसकी तरफ जो है वो बढ़ रहा है, और उस हवाले से कि पाकिस्तान इसके ऊपर क्या काम कर रहा है, इस फ्रिगेट के ऊपर क्या अब तक की डेवलपमेंट है, इसके ऊपर बात करेंगे। लेकिन इसके साथ साथ जो सोशल मीडिया के ऊपर एक बड़ी जो डिस्कशन जो है वो शुरू हुई भी है कि पाकिस्तान शायद 052D डिस्ट्रॉयर ख़रीदने चीन से ख़रीदने की ख्वाहिश रखता है। गो कि इसकी किसी भी तरफ से कोई कंफर्म इसके हवाले से कंफर्मेशन नहीं आ सकी, लेकिन यकीनन सोशल मीडिया के ऊपर ये एक डिबेट जो है जारी है। इसी के हवाले से तो यहीं से शुरू करते हैं। क्या कहते हैं फैसल साहब, एक डिबेट तो जारी है कि 052D जो डिस्ट्रॉयर है उसकी ख़रीदारी में पाकिस्तान दिलचस्पी रख रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी इमरान साहब, ये डिबेट तो खैर कोई भी चल जाती है हमारे सोशल मीडिया पे, लेकिन इस हद तक ये इतलात जो हैं वो दुरुस्त हैं कि हमारे ज़राए ने भी कंफर्म किया है कि पाकिस्तान और चीन के माबैन मुज़ाकरात इब्तदाई तौर पे शुरू हुए थे। 052D जो डिस्ट्रॉयर्स हैं, जिनको हम लुयांग 3 भी कहते हैं, ये चाइनीज़ जो है वो जदीद तरीन डिस्ट्रॉयर्स हैं। अगर हम बात करें 054 अल्फा जो फ्रिगेट्स हैं, जो पाकिस्तान में जो है वो तुगरल क्लास फ्रिगेट्स के नाम से 4 फ्रिगेट्स जो हैं वो शामिल हुए थे। तो उसके ऊपर हमने एक प्रोग्राम किया हमारे नाज़रीन, अगर आपको बिल्कुल बिल्कुल मुझे अभी वीलॉग नंबर याद नहीं है, लेकिन डिस्क्रिप्शन में जो है वो डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। हमने उसके ऊपर एक बड़ा डिटेल प्रोग्राम किया। तो ये जो फ्रिगेट्स हैं, ये जो डिस्ट्रॉयर्स हैं, ये बहरहाल बहुत ज़्यादा पोटेंट हैं, बहुत ज़्यादा जदीद तरीन है 054 अल्फा के मुकाबले में। लेकिन बहरहाल इस वक्त चीन जो है वो तकरीबन 25 डिस्ट्रॉयर्स जो है वो इस्तेमाल कर रहा है अपनी जो प्लान, उनकी जो पीपल्स लिबरेशन आर्मी नेवी है उसके अंदर। लेकिन ये जो और खुसूसी तौर पे ये उनके जो कैरियर बैटल ग्रुप है, जो उनके एयरक्राफ्ट कैरियर्स के साथ ये बेसिकली जो है वो अलाइंड हैं। 2 जो है डिस्ट्रॉयर्स पाकिस्तान जो है वो लेना चाह रहा था, लेकिन इनकी कीमत जो है वो $600 मिलियन से ज़्यादा है एक जो है वो डिस्ट्रॉयर की। तो पाकिस्तान जो है वो ज़ाहिर है इतनी एक्सपेंसिव जो टेक्नोलॉजी है वो बियर नहीं कर सकता और ना ही ख़रीद सकता है। तो लिमिटेशंस ऑफ बजट जो है उसकी वजह से पाकिस्तान ने जो है वो इसको शेल्फ कर दिया है। ये अब जो है वो आउट ऑफ क्वेश्चन है कि पाकिस्तान ये 2 डिस्ट्रॉयर्स वैसे इसमें एक और बड़ी इंटरेस्टिंग बात ये है कि जितना भी नेवी का इक्विपमेंट है वो बाकी सर्विसेज के जो इक्विपमेंट्स हैं उनसे बहुत ज़्यादा महंगा होता है। एयरफोर्स और नेवी का दोनों का इक्विपमेंट महंगा है। उसकी वजह है कि ये कटिंग एज टेक्नोलॉजीज़ हैं, बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव टेक्नोलॉजीज़ हैं। ऑब्वियसली जब ये टेक्नोलॉजीज़ जो हैं वो मार्केट में आप जाएंगे तो आपको जो है वो ये फैसला करना पड़ेगा अपने बजट के हिसाब से। इसी वजह से जो फोकस है ना अब पाकिस्तान नेवी का वो जिना क्लास फ्रिगेट। खालिद साहब से मैं यही बात करने लगा था कि क्या फोकस है जी जिना क्लास फ्रिगेट्स के ऊपर, या बाबर क्लास बेल्जियम की कॉर्वेट्स की तैयारी और टेक्नोलॉजी की मुंतकली जो चीन ने करनी है, उस हवाले से हमें क्या फ़ायदा होगा, क्या इसके ऊपर अपडेट्स हैं? इमरान साहब, पहले बात तो यह है कि जैसे कि हमारी एयरफोर्स और हमारी जो पाकिस्तान आर्मी है वो जिस तरह खुद इंसारी की तरफ जा रही है, हमारी जो नेवी है ये भी अपना भरपूर किरदार अदा कर रही है। और ये इसकी मिसाल मौजूद है कि जिना क्लास पाकिस्तान का पहला जो मुकामी सतह पर तैयार करदा फ्रिगेट होगा, और इसमें तकरीबन 80 से 90% जो काम है वो मुकामी वसाइल से पूरा किया जाएगा। ये हमारी बहुत बड़ी कामयाबी होगी कि पाकिस्तान नेवी ने भी इस तरह के डेवलपमेंट प्रोजेक्ट जो हैं वो शुरू कर रखे हैं। तो हम इसमें तुर्किया का तावन तो ज़ाहिर है शामिल होगा। कोई भी मुल्क जो है वो पूरी टेक्नोलॉजी नहीं कर सकता, तैयार नहीं कर सकता, कहीं ना कहीं उसको ज़रूरत पड़ती है दूसरे मुल्क की, और तुर्की जो है उसमें हमारी इस प्रोजेक्ट में भी वो मदद करेगा और ये जल्द तैयारी के मराहल में भी दाखिल हो सकता है। और फर्ज तुर्की के साथ वैसे पाकिस्तान के डिफेंस प्रोडक्शन में ताउन जो है वो काफ़ी बढ़ता चला जा रहा है। अगर हम एयरफोर्स की भी बात करें और साथ साथ नेवी की भी बात करें, तो फर्ज करें अगर ये फ्रिगेट आइंदा साल तमीर शुरू कर देता है तो कम से कम पहले फ्रिगेट्स में 3 से 4 साल लगेंगे, लेकिन उसके बाद जो दीगर मरहल आएंगे उसमें वो तेज़ी आ जाएगी, उसका दुरानिया भी कम हो जाएगा। और ये जिना क्लास फ्रिगेट्स है, ये कराची शिप यार्ड एंड इंजीनियरिंग वर्क्स में तैयार किए जाएंगे, जिसमें कभी उम्मीद है कि तुर्की जो है इसमें मावनत फराहम करेगा पाकिस्तान को। और ये पाकिस्तान और तुर्की के दरमियान जो बाबर क्लास बेल्जियम कॉर्वेट का मनसूबा है जिना क्लास फ्रिगेट्स के लिए रीढ़ की हड्डी की हैसियत भी रखेगा। और इसके जिना क्लास फ्रिगेट के मनसूबे में ये अहम पेशरफ्त होगी कि उसमें इसका किरदार भी होगा, तुर्किया का तावन भी इस सारे प्रोजेक्ट। इससे वैसे पाकिस्तान और तुर्की के दरमियान दीगर डिफेंस के अमूर में भी ज़ाहिर है बेहतरी आएगी। और जैसे जैसे ज़ाहिर है 2 ममालिक जब
ڈیفینس پروڈکشن میں کوآپریشن کرتے ہیں تو بہت ساری ہرڈلس ویسے ہی دور ہوتی چلی جاتی ہیں، اور ایک آپ ایک یونانیمس پوائنٹ آف ویو کے اوپر جو ہے آپ چلنا شروع ہوتے ہیں، جس کے امپیکٹ اوور آل فارن پالیسی کے اوپر بھی آتا ہے۔ فیصل صاحب، کیا اس کا جو ڈیزائن ہوگا وہ تو بھی حتمی اس کا مرحلہ نہیں آیا کہ ڈیزائن فائنل نہیں ہوا، لیکن اس کے اوپر جو ایکوپمنٹس ہوں گے، کس قسم کا ویپن ہوگا اور کس قسم کے اس کے اندر جو ہے وہ دیگر آلات جو ہیں وہ نصب ہوں گے، اس حوالے سے کیا؟ عمران صاحب، یہ تو ظاہر ہے ہم جو بات کریں گے یہ بات جو ہے وہ ظاہر ذرائع سے ہے، اور ہماری اپنی بھی اسپیسیفکیشنز جو کہ اس وقت پاکستان نیوی سوچ رہی ہے، ظاہر ہے آپشنز بدلتے رہتے ہیں ٹیکنالوجی کے ساتھ ساتھ، تو ضروری نہیں ہے کہ جو ہم بات کریں 100% وہی ہو، لیکن ہم ایک تخمینہ دے رہے ہیں، ہم ایک ممکنہ طور پہ جو ٹیکنالوجی امپلائی ہو سکتی ہے ان فریگیٹس کے اوپر وہ دے رہے ہیں۔ یہ بات حتمی ہے اور یہ بات ذرائع نے تصدیق کی ہے کہ پاک بحریہ جو جناح کلاس فریگیٹس کا معاملہ ہے، اس کا جو ڈیزائن فیز ہے وہ بالکل تکمیل کے آخری مراحل میں ہے، کیونکہ پاکستان کافی عرصے سے ان فریگیٹس کے اوپر جو ہے وہ ڈیزائن ورک کے اوپر چل رہا ہے، اور یہ مستقبل میں پہلا جو ہے وہ پاکستان کا میزائل گائیڈڈ ایئر ڈیفنس ملٹی پرپز اسٹیلتھ فریگیٹ ہوگا۔ تو یہ ساری خوبیاں اس کے اندر موجود ہوں گی، تقریباً 3500 سے 4000 جو ہے ٹن وزنی ہوگا اس کی ڈسپلیسمنٹ جو ہے، اور اس کی ابتدائی طور پر جو پاک بحریہ کی جو ضروریات کے مطابق ابھی تک جو منصوبہ ہے وہ 4 فریگیٹس کا ہے، اور گریجولی اس کو 8 فریگیٹس تک لے جایا جا سکتا ہے۔ صاحب ایک دفعہ آپ آگے تو اسمبلی لائن میں تو پھر پرابلم تو نہیں ہے، پرابلم نہیں ہے، جب چاہیں آپ اس کو جو ہے وہ ایگزیکیوٹ بھی کر سکتے ہیں، ماڈیفیکیشن بھی ہو سکتی ہے اس کی۔ اچھا، اب اس میں جو ہے وہ جیسے خالد صاحب نے کہا نا، ترکی ہے، یہ جو بابر کلاس ملجم کاربٹ کا جو منصوبہ ہے نا، یہ بیسیکلی ایک ٹیسٹ فیز ہے۔ اس سے جو ٹیکنالوجی کی منتقلی ہوئی ہے پاکستان میں، کیونکہ 2 ملجم کاربٹس پاکستان میں بن رہے ہیں، تو اس کے بعد یہ عین ممکن ہے کہ جناب کلاس فریگیٹ جو ہے اس میں کام شروع ہو جائے، کیونکہ یہ ڈیزائن فیز میں بھی ترکی کا کافی ہاتھ ہے، لیکن ہمارا ڈیزائن جو ہے وہ اپنا انڈیجنس ہوگا۔ اسی کے ساتھ ساتھ جو کلوز ان ویپن سسٹم ہیں، جدید ریڈارز ہیں، مختلف اس کے لانچنگ سسٹمز ہیں، وہ بھی ترکی اس میں ہیلپ کرے گا۔ پھر جدید سینسرز ہیں، سونارز ہیں، الیکٹرانک وارفیئر سویٹس ہیں، وہ سارے کے سارے جو ہیں اس کے اوپر نصب کیے جائیں گے، جبکہ یہ 76 یا 127 mm کی جو گنز ہیں جن کو نیول گنز کہتے ہیں، اس پہ اٹلی اور ترکی دونوں کے ساتھ ایک تعاون پہلے سے بھی ہے اور اس کے حوالے سے بھی ہوگا۔ یہ فریگیٹ جو ہے نا وہ آپ کو آل راؤنڈ اوور آل پرفارمنس دے گا، جیسے 054 الفا ہیں اس سے بھی یہ جدید شکل ہوگی، یعنی آپ کو یہ سطح سے سطح آب سے زیر آب، فضا میں اور زمین کے اوپر جو ہے وہ مار کرنے والے جو لیتھل میزلز ہیں ان سے یہ لیس ہوگا۔ اور اس میں بڑی ایک زبردست بات میں آپ کو بتاؤں کہ پاکستان میں مقامی سطح پہ ایک سپر سونک میزل جو ہے وہ تیار کیا گیا ہے جس کا نام ہے سمیش، اور یہ میزائل جو ہے وہ تقریباً 2.5 ماک جو ہے وہ رفتار رکھتا ہے، اور تقریباً 350 کلومیٹر تک اپنے ہدف کو بڑی کامیابی سے نشانہ بنا سکتا ہے۔ ایک تو ہوتا ہے نا، اس کو ہم کہتے ہیں ملٹیپل ری اینٹری وہیکل، جس کو وبیل کا نام دیا گیا، لیکن یہ جو میزائل ہے یہ مینووربل ری اینٹری وہیکل ہے، کیونکہ یہ میزائل جو ہے وہ مختلف جو دشمن کے ریڈارز ہیں، ان کے ایئر ڈیفنس سسٹمز ہیں، ان کو مکمل طور پہ اویڈ کر کے اور اپنے ہدف کو کامیابی سے نشانہ بناتا ہے، تو یہ ایک بہت بڑی چیز ہوگی۔ دوسرا P2A2 میزلز ہیں، وہ بھی اینٹی شپ میزلز ہیں، یہ بھی اینٹی شپ کے لیے یوز ہو سکتا ہے، تو اس لحاظ سے یہ بڑا بڑا کمپلیٹ پیکج ہوگا اس کا۔ الیکٹرانک جو اس کے سویٹس ہیں یا الیکٹرانک وارفیئر ریڈار کی اگر ہم بات کرتے ہیں اس حوالے سے بھی، اور جو جدید ترین اس کے اندر جو میزائل سسٹمز اور اس کی جو گنز کی بات کر رہے ہیں، تو اچھا اس میں 2 چیزیں میں ایڈ کر دوں۔ ایک تو اس کی جو سیٹلائٹ کمیونیکیشن ہے، پلس جو ہے وہ سائبر امور میں یہ جہاز جو ہے وہ بڑا امپورٹنٹ ہوگا، اور اسی کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ تقریباً اس کی سپیڈ جو ہے نا، اس کا ایک جو پروپلشن سسٹم ہے وہ ہائی سپیڈ ہوگا تاکہ 28 سے 30 ناٹ تک جو ہے، اور اسی کے ساتھ ساتھ طویل فاصلے کے جو آپریشنز ہیں، 6000 کلومیٹر تک کی رینج جو ہے اس کی موجود ہے، جو کہ بہت بڑی رینج ہے۔ تو ایسی رینج کے اوپر جو ہے یہ مختلف آپریشنز ہائی سپیڈ کے اوپر جو ہے وہ انجام دے سکے گا۔ ہیلی کاپٹر ہینگرز کے حوالے سے ابھی یہ کنفرم نہیں ہے کہ اس کے اوپر لائٹ ویٹ یا میڈیم ویٹ ہیلی کاپٹرز ہوں گے، لیکن یہ کنفرم ہے کہ ہیلی کاپٹرز ہوں گے، ہیلی کاپٹرز تو ہوں گے، اور اسی کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ ڈرون وارفیئر میں بھی یہ جہاز جو ہے وہ بڑا امپورٹنٹ ہوگا، کیونکہ اس جہاز کے ذریعے ہم ڈرونز آپریٹ کر سکیں گے، اور ان کے ذریعے عام ڈرون سے بھی ہم دشمن کے اوپر حملہ آور ہو سکیں گے۔ عمران صاحب ایک چیز جو ہے نا وہ یہ ہے کہ جب بھی کوئی ملک ہمارے ساتھ تعاون کرتا ہے نا،
کوئی نہ کوئی دشمن ہمارا بول پڑتا ہے کہ یہ کیا کرے گا. یقیناً یہ جو فریگیٹس بنیں گے اس میں بھی ترکی کا اگر تعاون شامل ہوگا تو دشمن ضرور بولے گا, کیونکہ پہلے بھی انہوں نے الزام لگا دیا تھا کہ پاکستانی ڈرون جو استعمال ہوئے ہیں ترکیہ کا تو بائیکاٹ کر دیا نا انڈیا نے, ان کی چیزوں کا بائیکاٹ کر دیتے ہیں, ان کی کمپنیاں بند کرنا شروع کر دیتے ہیں. یہ نقصان پہنچاتے ہیں ہمارے دوست ممالک کو بھی. سارا انڈیا کہہ رہا ہے کہ چین نے تعاون کیا, چین نے تعاون کیا, لیکن ابھی وہاں سے وہ چین سے دوستی, چین سے لیکن امریکہ نے ان پہ ٹیرف لگا کے ان کا ناطقہ بند چین سے ہٹتے ہیں تو ترکی پہ چڑھ جاتے ہیں کہ ترکی پاکستان کے ساتھ. ایسا ہی ہے, بالکل ایسے ہی ہے. ہمارے پروگرام کو لائک کیجئے اور سبسکرائب ضرور کیجئے, کامنٹ باکس میں اپنے کامنٹ ضرور شیئر کیجئے. تھینک یو ویری مچ. خدا حافظ.